प्रोग्राम में बात करेंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ, उनकी बेटी मरियम नवाज और दामाद कैप्टन सफदर को एहतसाब अदालत की जानिब से एवनफील्ड रेफरेंस में दी गई सजा मुअत्तल करते हुए रिहाई का हुक्म दे दिया। जस्टिस अतर मिनल्ला और जस्टिस मियां गुल औरंगजेब पर मुश्तमिल 2 रुकनी बेंच ने सजा मुअत्तली की दरख्वास्तों पर समाअत की। उसके बाद बात करेंगे वजीर आजम इमरान खान की, जो अपने पहले गैर मुल्की दौरे पर सऊदी अरब गए। आज इमरान खान ने सऊदी फरमा रवा शाह सलमान से मुलाकात की। वजीर आजम के वफ्द में वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी, वजीर खजाना असद उमर, मुशीर अब्दुल रज़ाक दाऊद और दीगर हुक्काम शामिल हैं। और आखिर में बात करेंगे पाकिस्तान और भारत के दरमियान दुबई में होने वाले क्रिकेट मैच की। पाकिस्तान की बैटिंग पहली इनिंग्स में कोलैप्स कर गई और स्पिनर केदार यादव ने 3 विकेट्स हासिल की। बोल बोल पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूं गुलबीना सेठी। मैं नुसरत जावेद। 051260607 और 28 हमारे टेलीफोन नंबर हैं, डिस्प्ले भी हो रहे होते हैं। आपको बताता रहता हूं कि जैसे ही आपको फ़ोन दिया जाता है आप बराह रास्त टेलीविज़न पर होते हैं, लिहाजा फ़ोन मिलते ही अपनी गुफ्तगू का आगाज़ कर दें और सिर्फ उसी मौजू तक महदूद रहें जो ज़ेर बहस। आप चाहें तो हमसे सोशल मीडिया के ज़रिए भी रब्ता कर सकते हैं। हमारा फेसबुक एड्रेस है www.facebook.com/बोलबोलपाकिस्तान1। हमें ट्वीट करने के लिए हमारा हैंडल है बोलबोलपाकिस्तान_ और आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं bolbolpakistan@dawnnews.tv। नुसरत साहब, इससे पहले कि आप कोई बात करें, तीसरी स्टोरी कैंसिल ही कर दें बस। मेरे ख्याल में जो मेरी क्रिकेट वाली है ना, वो मतलब अरे अच्छा, तो मैं तो ये हुआ कि इंतहाई दयानतदारी से बखुदा मैं कह रहा हूँ, देखो आपने बल्कि तीसरी स्टोरी कहा तो मेरा ज़हन आया। हाँ, नहीं, मैं बहुत दयानतदारी से सोच रहा था। मैंने कहा कि आज बहुत दिनों बाद पाकिस्तान में क्रिकेट फीवर है, तो मैं बल्कि आपको कहूँगा हाँ बीबी, अभी तक हम कहाँ तक पहुँचे हैं। कैंसिल तो कभी अभी जिक्र ही ना करें। अभी तक तो कोलैप्स हो रही थी जब मैंने हेडलाइन बनाई थी, अब वो हो चुकी है कोलैप्स। 162 पे हमारी टीम आउट हो चुकी है। इंडिया के जो कुछ अहम बड़े और अच्छे खिलाड़ी थे उनको रेस्ट भी दिया गया था। ये नहीं होना चाहिए था आज हमारे साथ, बट एंड इट्स नॉट लाइक उन्होंने कोई बड़ी शानदार बॉलिंग की। हमारे बैट्समैनों ने अपनी विकेटें ज़ाया की हैं। बस अब 162 कैसे हम डिफेंड करते हैं आगे जल्दी चंद घंटों में पता चल जाएगा, बट अनलाइकली है। मैं तुमसे बल्कि बहुत ज़्यादा डिटेल्स वगैरह में इंटरेस्टेड था। मैंने कहा चलो मैं क्या डिटेल दूं आपके अलावा कि ढेर हो गए 162 पे। ये फीवर तो अपनी जगह था। दूसरी तरफ एक हाइप आजकल चूँकि टेलीविज़न है बहुत ज़्यादा, तो मीडिया पे वो बन जाता है, तो वो जो सस्पेंड हुआ सज़ा। यस डेफिनेटली। अब बिग स्टोरी ऑफ द डे नुसरत साहब, कम ऑन नॉट कम ऑन, अब इसको अंडर प्ले करेंगे। इट्स अ बिग, मतलब मैं अंडर प्ले की बात नहीं कर रहा हूँ। देखो, एक सूरत अहवाल होती है जिसको आप बहुत गैर मामूली डेवलपमेंट के तौर पर देखते हैं। इसमें गैर मामूली बात सिर्फ ये है कि जिन लोगों को सज़ा की मुअत्तली के बाद इस वक्त रहाई मिली है वो बहुत हाई प्रोफाइल लोग। हाँ, तो इसमें गैर मामूली बात सिर्फ इतनी है, राइट। और जिनमें से एक साहब नवाज शरीफ साहब, साबिक प्राइम मिनिस्टर, वो एक नहीं 3 मरतबा हमारे वजीर आजम रहे हैं। तो इसलिए ये स्टोरी जो है ये हमें मामूल से हट के दिख रही है। हाँ, यस। वगरना अगर आपने अपनी जिंदगी के 6 महीने भी अदालती अमल की कवरेज में गुजारे हुए हों, तो ये एक बहुत ही एवरेज स्टोरी है। फेयर एनफ फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ जस्ट अ केस, वो तो फाइन, आ गई समझ, ठीक है, फाइन। अब चूंकि मजबूरी है कि इसको डिस्कस करना पड़ रहा है, तो मैं सबसे पहले मुझे बखुदा शर्म आ रही थी कि मैं जब वो ट्विटर पढ़ रहा था, आपको पता है कि इमीडिएट रिएक्शन क्या आया? वो जज साहब पे कुछ इमीडिएट रिएक्शन ये आया, नहीं वो बेचारे, इमीडिएट रिएक्शन ये आया कि जी इमरान खान साहब सऊदी अरब में मुलाकात फरमा रहे थे, पहुंचे और पीछे जैसे ही उनकी मुलाकात शुरू हुई, हाँ, तो रही। अब यार हम खुद अपने आप को इतना जलील करते हैं, कोई और किसी और से मैं क्या गिला करूं? नहीं, और फैसला कर लें, अदलिया आजाद है या सऊदी अरब के कहने पे चलती है, प्लीज डिसाइड व्हिच इज इट। और ये बात उन लोगों की तरफ से आ रही है जो अदलिया के तहफ्फुज़ के
ابھی تک مامے بنے ہوئے تھے خود ساختہ، اس کی وقار، اس کی بالادستی، کیونکہ فیصلہ نہیں اچھا لگا نا. لیکن ایک دم سے یار ہم کیوں، اگر میں خود دیکھو، اگر پاکستان کے پڑھے لکھے لوگ 700-800 کی تعداد میں مختلف شہروں سے جب یہ ٹویٹ کرتے پائے جائیں کہ جی ادھر عمران خان کی ملاقات ادھر رہائی، تو یار اگر میں خود اپنے آپ کو سوشل میڈیا پہ بے عزت اس طرح کر رہا ہوں تو کوئی اور میری عزت کیا کرے. ٹھیک ہے. ٹھیک. اب اگر آپ اس تناظر میں بات کریں تو یار یہ سعودی عرب نے یہ رہائی کروانی تھی، پہلے کرا دو تو اس وقت کرواتے جب وہ انہیں واقعتاً ہر حوالے سے ضرورت تھی کہ وہ اپنی بیگم صاحبہ کے اراؤنڈ ہوتے. ہاں کوئی اگر کردار ادا کرنا تھا تو دیٹ واز تو ان دنوں کرواتے، ڈیلے کروا دیتے کیسز کو. فیصلہ دیر سے آ جاتا، میاں صاحب کو اجازت مل جاتی کہ وہ لندن چلے جائیں، مریم بھی چلی جاتی، اور یہ کہا جاتا کہ ٹھیک ہے جی ہم 1.5 مہینے 2 مہینے. یا ان کو واپس اس وقت نہ آنا پڑتا جب وہ فیصلے کے بعد آئے. they could have come. اگر وہ تو خیر ان کی چوائس تھی نا، وہ تو دیکھو وہ فیصلہ نواز شریف صاحب. اچھا آپ کہہ رہے کہ فیصلہ ہی رکوا دیا جاتا، اگر ڈیلے کروا مؤخر کیا جا سکتا تھا. آخر بہت سارے لوگوں کے دیکھیے بی بی یہ کب سے رینٹل پارک چل رہا ہے؟ بالکل بہت عرصے سے. ایبسلیوٹلی. مقدمہ اب چل رہا ہے. نندی پور کا واقعہ کب سے ہو رہا ہے؟ بالکل. یا مطلب 2 حکومتیں ہو گئی اب تو اس بات کو. اچھا دوسری طرف مجھے ان لوگوں کی سمجھ نہیں آتی، مسلم لیگ کی کارکنوں میں خوشی کی لہر دوڑ گئی بھی کس بات کی؟ ان کے لیڈر رہا ہو گئے. کس بات؟ وہ مٹھائی لے کے پھول کس لے کے بات کی؟ کہ انہیں کوئی ٹیمپرری ریلیف مل گیا. خدا کا واسطہ ہے. ٹیمپرری ریلیف. ارے بھائی کیا میں وہی آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ یہ ٹیمپرری ریلیف اتنی معمول کی بات ہے. ہاں دیکھیے پلیز آپ پہلے ریالٹیز کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. نواز شریف صاحب ملک کے وزیر اعظم تھے، انہیں صادق اور امین نہ پا کر کہا گیا ویکیٹ دی آفس. ہاں آپ وزیر اعظم بھی نہیں اور نا اہل تا حیات. اس کے بعد تا حیات نا اہل. اب وٹ خوشی کی لہر. ہاں وہ یہ سٹل نا اہل. نا اہل سیاست کے مزے کے آدمی سیاست میں کیوں آتا ہے؟ ہر بندہ امام خمینی تو نہیں ہوتا، چے گویرا بھی نہیں ہوتا. ٹھیک وہ یہی ہوتا ہے کہ یار میں کبھی اس ملک کا صدر بنوں، وزیر اعظم بنوں. یہی ہوتا ہے نا. جب آپ اسی تو بس ٹھیک ہے. نمبر 1. نمبر 2 یہ عموماً اگر آپ ریکارڈ دیکھو ٹرائل کورٹ سے جو سزائیں ہوتی ہیں اور اس میں خاص طور پر احتساب عدالت سے سزا سنائی ہوئی ریکارڈ کسی دن کوئی تحقیق کر لے کہ کتنی. میں آپ کو براڈلی کہہ رہا ہوں اور دعوے سے کہہ رہا ہوں کہ اگر میں غلط ہوں تو مجھے غلط ثابت کیا جائے. 80% سزائیں سیٹ اسائیڈ ہو جاتی ہیں. سیٹ اسائیڈ ہوئی. مطلب یہ تو سزا صرف جب وہ ہائر کورٹس میں گئی. صحیح ہے. اب کیس کیا تھا؟ کیس بنیادی طور پر یہ تھا کہ ایک پاناما آیا، پاناما کے بعد بہت ہنگامہ کر کے سپریم کورٹ کے پاس بات گئی. اگر سپریم کورٹ کے پاس جب یہ ساری چیز تھی تو ہر چیز کے شواہد موجود ہوتے تو وہ وہیں سزا سنا دیتے. نہیں انہوں نے تو پھر کہا مزید اس پہ کریں. انہوں نے یہ کہا کہ جی ہمارے پاس جو بہت ہی سالڈ ایویڈنس ہے وہ یہ ہے کہ اقامہ. ہاں اس پہ ہم ان کو لہٰذا باقی جو معاملات ہیں یہ مواد سارا جو ہے اس کو نیب کنسیڈر کرے. نیب کنسیڈر کرنے کے بعد یہ فیصلہ کرے کہ کیا اس کی بنیاد پر مقدمات بنائے جا سکتے ہیں. تو نیب نے مقدمات بنائے. یہ بات یقینی بنانے کے لیے کہ نیب اس کو کولڈ سٹوریج میں نہ ڈال دے، انہوں نے کہا بھی ہم آپ کی مانیٹرنگ بھی کریں گے. ہاں اور ٹائم بھی انہوں نے کہا. تو انہوں نے مقدمات بنائے. اس مقدمے میں سے ایک مقدمے کا فیصلہ آیا. ہاں ابھی 2 مزید باقی ہیں. اب وہ جو فیصلہ آیا
میں اب آپ کو بہت دیانتداری اور ایمانداری سے کہہ رہا ہوں، مجبوری ہوتی ہے ہم صحافیوں کی کہ ہم صحافی جس آدمی نے آپ کے ساتھ دل کی بات کی ہو، آف دا ریکارڈ کی ہو، ہم اس کا نام نہیں لے سکتے. مطلب آپ حامیوں وغیرہ کو تو چھوڑ دیں نا، جو میں ان کی بات کر رہا ہوں جو آج بھی ٹھیک ہے عمران خان صاحب کے حامی ہیں دل و جان سے، پر وہ دل و جان سے. لیگل اس کو اور میری بدقسمتی صرف یہ ہے کہ میں ان کے نام نہیں لے سکتا، ٹھیک ہے کیونکہ انہوں نے میرے پہ ٹرسٹ کیا. کیونکہ فیصلے میں ہی لکھا ہوا ہے کہ ہمارے پاس نواز شریف کی کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں. ہاں وہ مطلب اگر یہ ہوتا جی کہ نواز شریف نے آرڈر کیا تھا کہ جی موٹر وے بناؤ، اور اس میں موٹر وے سے یہ کمیشن لیا 30%، 20%، وہ اس طرح ایک بینک پہ جمع ہوا یا تمہارے ہاں رکھوایا گیا تھا، آپ نے پھر اس کو ٹرانسفر کیا فلاں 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 کرتا، تو اس طرح کا کوئی ثبوت نہیں ہے جس میں یہ موجود ہو کہ جی نواز شریف نے بحیثیت وزیر اعلیٰ یا ٹوائس یعنی کہ پرائم منسٹر کوئی اس طرح کا اپنے اختیارات اور عہدے کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہوئے یہ پیسے کمائے. ان پیسوں کو پھر وہ ہم ٹریس کر کے بھی انہوں نے یہ خریدے فلیٹ یا واٹ ایور. ٹھیک ہے، رائٹ. اس کے باوجود یہ ہے کہ جی چونکہ احتساب کا قانون یہ کہتا ہے کہ آپ کا رہن سہن جو ہے وہ اگر آپ کے نون ذرائع انکم سے میچ نہ کرتا ہو تو آپ پر یہ ذمہ داری ہے کہ آپ یہ ثابت کریں کہ کیسے. ٹھیک. مثلا آپ کی تنخواہ ہے 40,000 روپے مہینہ، لیکن آپ ایک ایسے گھر میں رہ رہے ہیں جس کی مالیت ابھی 10 کروڑ ہے یا 2 کروڑ ہے یا 1 کروڑ ہے، تو وہ میچ نہیں کر رہا. ٹھیک. گاٹ اٹ نا؟ صحیح. ہاں چلیں ہم بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو یہ جو فیصلہ آج اسلام آباد ہائی کورٹ نے کیا ہے نواز شریف صاحب اور مریم نواز صاحبہ کیپٹن صفدر کو رہائی کا اور ان کی سسپینشن آف سینٹنس کا، اس پہ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہے گا. ٹویٹ ضرور کیجئے، ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا، اب اس میں جو میں عرض آپ کو کرنا چاہ رہا ہوں کہ بنیادی طور پر احتساب عدالت نے جو فیصلہ سنایا اس میں قانونی اتنے سخن تھے کہ انلیس بہت ہی متعصب ہوئے بغیر آپ کے پاس کوئی گنجائش ہی نہیں تھی کہ آپ یہ والی ریلیف نہ دیتے. اوکے، فیر انف. چلیں اب وہ اس کے بعد یہ سارا مدعا جو ہے وہ پروسیکیوٹر پہ ڈال رہے ہیں. وہ آپس میں بھی جیلسیز ہوتی ہیں نا. ہاں ہاں آف کورس انٹر ڈپارٹمنٹ کے اندر یہ. اچھا، اب یہ جو صاحب جنہیں یہ کیس دیا گیا وہ نیب کے باقاعدہ ملازم نہیں ہیں. اچھا، مطلب انہیں باقاعدہ ہائر کیا گیا ہے کہ آپ یہ سسپینشن رکوائیں. یعنی کہ ان کو شاید اس بات کا بھی اندازہ تھا انہیں رکوایا، یعنی کہ انہیں باقاعدہ یعنی جو پرائیویٹلی ہائر ہوتا ہے نا، یہ وہ ہے، it's not their regular ملازم. ٹھیک. میاں والی سے کال ہے جی. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم جی. نصرت جاوید صاحب، میرا کوشچن یہ ہے کہ ابھی مطلب ہے کہ 63 دن پہلے جو ہے میاں نواز شریف کو جو ہے وہ سزا سنائی گئی ہے، مطلب ہے 11 سال کی. اور 63 دن کے بعد جو ہے دوسری مطلب ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے انہیں رہا کر دی ہے 63 دن کے بعد. ایک لاہور ہائی کورٹ نہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ ہے. آگے اسلام آباد ہائی کورٹ نے. تو ان فیصلوں پہ ہم کس طرح مطلب ہے کہ اعتماد کر سکتے ہیں؟ تو میں اگر آپ کی لاجک پر جاؤں تو جس فیصلے نے یہ سزا سنائی تھی میں اس پہ کیوں اعتماد کروں؟ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ یہ آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ابھی بھی کل پرسوں سپریم کورٹ نے 2 بچوں کو بات کی کہ جی غلط ان کو پھانسی ہوئی ہے اور وہ لگ چکی تھی. تو ٹرائل کورٹس میں ایسی غلطیاں ہوتی ہیں بھائی، اسی لیے ہائر کورٹس ہوتے ہیں نا. ایک سسٹم ہے نا، عدالتوں کا نظام ہے. اس لیے کہ آپ کی دانش میں ٹرائل کورٹ نے صحیح سزا سنائی تھی اور ان سے جو سینئر ججز ہیں ان پہ آپ اعتبار نہیں کریں گے. یہ عجیب و غریب ہم لوگوں کا رویہ آ اپیل کا حق ہوتا ہے نصرت صاحب. ایک جونیئر جج کے اوپر جو دیکھ کے جو اپیل ہے یار، قانونی حق ہے میرے بھائی. کیا ہو گیا آپ لوگوں کو بھائی؟ بلکہ یہ 63 دن زیادہ لگے ہیں آن ایوریج.
1.5 हफ्तों में ऐसी जमानत हो जाती है। जी बीबी, 1.5 हफ्ते? सॉरी 1.5 महीने। 1.5 महीने में, अच्छा ओके। लेकिन चूंकि छुट्टियां भी थी, बेंच बन रहे थे, टूट रहे थे, इस वजह से वो डिले हुआ। जी मुल्तान से जी कॉल। हेलो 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 मुल्तान। हेलो जी हेलो। हाँ सोहेल हसन सिद्दीकी बोल रहा हूँ, चाथले वाला मुल्तान से। जी भैया। अच्छा सर, ये अदालत का जो फैसला आया नवाज शरीफ साहब के हक में, हाँ, तो वो जो इमरान खान ने कहा था कि 300 अरब रुपए का नवाज शरीफ चोर है, इंडिया में फैक्ट्रियां हैं, वो चीज तो गलत हो गई। अच्छा खैर ना, अभी देखिए, अभी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने ये सवाल नहीं था कि 300 अरब रुपया नवाज शरीफ साहब ने कमाया है या नहीं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने ये सवाल भी नहीं था कि नवाज शरीफ साहब ने इंडिया में फैक्ट्रीज लगाई हैं या नहीं। खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, खुदा का वास्ता है, हम टेलीविजन वालों ने ही आप लोगों को गुमराह किया है। हाँ, ये तो कोई बात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने सिर्फ एक सवाल था कि क्या जस्टिस बशीर साहब जो एहतसाब अदालत के जज हैं, उन्होंने जो सज़ा सुनाई है क्या वो मजबूत बुनियादों पे सुनाई है। अगर नज़र बज़ाहिर वो बुनियादें मजबूत नहीं दिख रही, उन पे मज़ीद गौर की ज़रूरत है, तो फिर ये ज़्यादती की बात है कि अगर मज़ीद गौर व खौज के बाद ये पता चले कि यार गलत बुनियादों पे उन्हें जेल में रखा गया, लिहाजा जो सज़ा सुनाई गई वो ख़त्म नहीं हुई। हाँ, उसको मुअत्तल किया गया है और कहा गया है कि जी जब तक वो सारी बुनियादों का जायजा न ले लिया जाए जिसकी बुनियाद पर जज बशीर साहब ने इनको सजा सुनाई थी, उस वक्त तक इन्हें रहा किया जाता है। और ये 5-5 लाख रुपए के बॉन्ड्स ने मुचल के जी ये हाजिरी देते रहा करेंगे अदालत में जब उनकी जरूरत। हाँ, जमानत इन अ सेंस बेसिकली हुई है ना। जमानत चूंकि आमतौर पर होती है जब आपके खिलाफ अभी फैसला तो ना आया हो ना, तो फिर तो आप जमानत ले लेते हैं। लेकिन अगर आपके खिलाफ ट्रायल कोर्ट से फैसला आ गया ना बीबी, आपको सजा सुनाई जा चुकी है, तो आम जबान में ये जमानत है, लेकिन कानूनी जबान में ये है कि जो आपको सजा सुनाई गई है उसको मुअत्तल किया गया है, खुदारा खत्म नहीं किया गया, सस्पेंड है, अभी मज़ीद और अपील उसके चलेगी। पीछे बेस ये है कि यार जब हम गौर खौज करने के बाद फर्ज करें अगर ये साबित हो जाए कि वाकई यार उनकी बुनियाद गलत थी, तो इनको तो क्योंकि बुनियादी हक इंसान का लिबर्टी है, आज़ादी है, सही है, तो यार उसको हमने 1 साल 1.5 साल जेल में एक गलत बुनियाद पे तो नहीं रहना चाहिए आदमी को। इतनी सी बात है बिल्कुल उस पे। जी एक और कॉल जी, अस्सलाम वालेकुम, कराची से जी। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी हुक्म सर। सर सादिर अचकज़ई बात कर रहा हूँ कराची से सर। जी अचकज़ई सर। जी भैया फरमाइए, आप टेलीविजन को ना सुने ना, हम आपकी बात सुन रहे हैं खुदा के लिए। सर आज हम नवाज शरीफ की जो रिहाई मिली है सर, हाँ, यहाँ पे हम लोग ये कहना चाह रहे कि आज जमहूरियत की जीत है, जमहूरियत की जीत है और अमरियत वालों को शिकस्त। अच्छा, कोई ऐसा वाकया नहीं हुआ, क्योंकि अगर जमहूरियत की जीत हुई होती ना तो जमहूरियत की जीत होती है कि अगर रहा होने वाला जमहूरी अमल में हिस्सा ले सके। तो नवाज शरीफ साहब वैसे जलसे जुलूस कर सकते हैं, लेकिन वो किसी इलेक्शन, बल्कि वो काउंसलर का इलेक्शन भी नहीं लड़ सकते। तो इस हवाले से कोई इतनी खुशी ना मनाइएगा, ये बात ज़हन में रखते हुए। बाकी ये ठीक है कि अगर फ़र्ज़ करें, वही जो मैं अर्ज़ कर रहा था कि अगर गलत बुनियादों पर उन्हें लिबर्टी से महरूम किया गया था, देखिए वो इसके अलावा मुझे तो समझ नहीं आती, शायद नवाज शरीफ साहब का कुछ लोग तो तेल निकालना चाहते हैं ना, वो चाहते हैं कि उनको चौक में बिठा कर ना तो यूं करें जैसे यूं निचोड़ते हैं ना कपड़ा तो पानी गिरता है। जमहूरियत की जीत है और दूसरी तरफ ये है भाई, ना जमहूरियत जीती ना हारी, सीधी सी बात है कि नवाज शरीफ हैड ऑलरेडी लॉस्ट इट इन द सुप्रीम कोर्ट। बाबा वजीर आजम, चीफ एग्जीक्यूटिव, उसको हटा सबका, सारी हुकूमत का सरबरा वो पेश हो रहा है, याद? हाँ JIT के सामने वहाँ पे उसका एक जूनियर अफसर पूछ रहा है, हाँ बताओ ये क्या है? हाँ, ठीक है। उसके बाद फिर फारिग, अच्छा फिर वो सादिक और अमीन भी ना रहे, और दरीस ना
ان کو پھر سزا بھی ہوئی، اور سزا میں ایسے حالات میں ہوئی کہ ان کی بیگم صاحبہ ایک موذی مرض کا سامنا کر رہی تھی، زندگی موت کا لوگوں نے اس کا مذاق اڑایا کہ جی ڈرامہ لگا رہا ہے. ایبسلیوٹلی. وہ انہیں چھوڑ کر بیچارہ صرف یہ بات ثابت کر دے کہ میں بھاگا نہیں ہوں، ایک آرڈینری جیل گزاری ہے. اس کے بعد انتقال بھی ہو گیا، اور انہیں تو پھر بھی نام نہاد بی کلاس تھی. مریم نواز جینوئنلی سی کلاس پریزنر تھی. اور جن لوگوں نے کبھی ایک اور کال. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جوید صاحب ملک سے بول رہا ہوں راولپنڈی سے. جی ملک صاحب. سب سے پہلے تو میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں اور آپ کو اور پوری قوم کو مبارکباد دیتا ہوں. ہمیں کیوں؟ جس طرح آپ چند صحافیوں میں سے آپ بھی ہیں جو آپ قانون اور انصاف کے ساتھ کھڑے رہے، اور آپ نے ایک مشکل وقت میں حق اور سچ کہا. میرے بھائی ملک صاحب، اللہ پاک کی قسم سے میں نے صرف اور صرف صحافت کی. آپ کا شکریہ، چونکہ اگر اس میں سے ایک آدھ بات آپ کو پسند آئی تو ملک صاحب آپ کا بہت شکریہ. لیکن میں خدا کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں میں نے سوائے صحافت کے کچھ نہیں کیا، اور اب بھی میں وہی کر رہا ہوں. لوگوں کو کہہ رہا ہوں کہ بھائی یہ بنگڑے کس بات کے ڈال رہے ہو، کیا مطلب مل گیا، سونا نکال لیا. کیا دو کیس اور بھی چل رہے ہیں نصرت صاحب. بیوی 2 کیس اور ہیں. فائنل اس کا آنا ہے جو میں عرض کر رہا ہوں نا، جس بات کو میں کہہ رہا تھا، ان کو لائے. اب یہ پروسیکیوٹر صاحب نیب کے باقاعدہ پروسیکیوٹر ہیں جنرل مشرف کے زمانے. رائٹ. اس کے بعد یہ جج بنے پی سی او کے تحت. اچھا ٹھیک ہے. ٹھیک. اور ان کی باقاعدہ نفرت کی کہانی ہے شریف فیملی. تو انہوں نے کہا یار اتنے سینئر وکیل ہیں، یہ شاید نہیں ہونے دیں گے. اچھا. انہوں نے بیچاروں نے اپنا زور لگایا، لیکن وہ جو ججمنٹ لکھی ہوئی تھی وہ اتنی فالٹی تھی کہ اس میں سے جب وہ کوسچنز کرتے تھے تو وکیل صاحب نے پہلے کہا کہ جی میری والدہ بیمار ہو گئی ہیں، ساتھ ہی سپریم کورٹ چلے گئے انہیں روک دیں کہ وہ مینٹینیبلٹی لا رہے تھے. کیونکہ عام طور پر یہ بھی ہوتا ہے کہ جب آپ کو 10 سال کی جو وہ میاں والی والے کہہ رہے تھے نا، تو اس میں ایک خاص مدت گزارنے کے بعد ہی انہوں نے اس گراؤنڈ پہ مینٹینیبلٹی کہ کیا ابھی اس کو سننا بھی چاہیے ضمانت کو یا نہیں، پر وہ اس پہ بھی بریک کا خیال. چلیں بریک لیتے ہیں. بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو اپنی گفتگو جاری رکھیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ہمیں ٹویٹ ضرور کیجئے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے بول بول پاکستان _ اچھا اس کے بعد ایک دم سے جی اب بڑی گہما گہمی سیاسی سرگرمی ہو جائے گی. بھائی کیسے ہو جائے گی؟ اگین جی مانسہرہ سے کال. جی السلام علیکم سر. ہلو. السلام. جی جی حکم. جی نصرت جاوید صاحب مانسہرہ سے عرض کر رہا ہوں. عبدالحمید نام ہے. جی جی فرمائیے سر، بات کریں نا جلدی سے میرے بھائی. جی سر میں نواز شریف صاحب کے بارے میں عرض کر رہا تھا کہ ان کو الیکشن سے باہر رکھا گیا، یک طرفہ مقابلہ کیا گیا، ان کو جیلوں میں ڈالا گیا، اپنے منتخب نتائج حاصل کر دیے گئے یک طرفہ طور پہ، اب رہا کر دیا ہے. تو یہ کون سا احسان کیا ہے رہا کرنے؟ اچھا بہرحال میں اس بات میں نہیں، میں اس بحث میں الجھنا نہیں چاہتا. ان کے ساتھ ظلم ہوا ہے. نہیں بھائی جو ظلم ہونا تھا نا، تو اس ظلم کا اگر دیکھیے نا، نواز شریف جیل میں گئے تھے نا، ان کے سارے ووٹرز تو نہیں ڈال دیے تھے جیل میں. نہ کریں نا ایسا نہ کریں نا، نہ کریں ایسے. جنہوں نے ان کو ووٹ دینا تھا دیا، ورنہ خرم دستگیر کیسے آ گئے؟ ایک مثال کے طور پر جنہوں نے نہیں دینا تھا نہیں، انہوں نے کہا کہ جڑا جتے ہو دے نال. تو ایسے نہ کریں کہ جی چونکہ وہ جیل میں تھے تو اس لیے نہیں. تو الیکشن میں تو ویسے بھی وہ حصہ نہیں لے سکتے تھے. یہ بات کتنی دفعہ بتائیں. یہ بس ایسے ہی ہے. وہ ابھی جیسے ہے نا سڑک بند ہو گئی، میاں دے نعرے بجن گے، تو 18 جولائی نو کتے سو نعرے بجن گے. ڈرامے ہوتے ہیں سارے، رنگ بازی ہوتی ہے، فراڈ. آنیسٹلی یہ جو ہوتا ہے میں اسی لیے کہتا ہوں یہ ڈھول. یہی تو سیاست ہوتی ہے. ارے کچھ نہیں، یہ 2 نمبری ہے. مانو نا میری بات. ہاں تھوڑا کرو، دیکھتے رہتے ہیں دنیا میں. واقعا. السلام علیکم. ہلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہلو. ہلو جی فرمائیے. بی بی آپ بالکل اس وقت آن ایئر ہیں، آپ کو لوگ سن رہے ہیں. جی سر کیسے مزاج ہیں؟ کیسے ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی بالکل اللہ کا شکر ہے. ابھی آپ نے بات بڑی خوبصورت کی کہ یہ سب ڈرامے بازی ہے اور لوسر بازی.
نہیں رنگ بازی جی لاہور کی زبان ہے وہ ایسی لوگ ایسے. اچھا میں آپ سے ایک بات, آئی ایم آلسو جرنلسٹ, میں نے جرنلسٹ ہوں میں بھی, لیکن میں ایک اوپینین اپنا یہ دینا چاہوں گی, کیا ہمارے ملک میں یہ قانون ہے یہ ایک ارب پتی جو ہو یا کروڑ پتی بھی جو ہو وہ اپنی اس طریقے سے 4 پیسے دے کے بل کروا لے؟ صحیح نہیں ہے یہ طریقہ. پیسہ کھائے جاؤ, فراڈ کرے جاؤ, اور جس کے پاس جتنا پیسہ ہو وہ بیل دے کے نکل جائے. یہ طریقہ زیادہ بہترین ہے. آپ کا یہ مطلب ہے کہ نواز شریف صاحب کو اس لیے ضمانت ملی ہے کیونکہ ان کے پاس پیسے ہیں, کہ ان کے پاس پیسے ہیں. ظاہر سی بات ہے, دیکھ تو رہے ہیں آپ. تو آپ جج پہ کیا بات کر رہی ہیں؟ اس ملک میں کسی اتنا پیسہ ہونے پر کتنا پیسہ, جج پہ الزام لگا رہی ہیں, کیسی بات کر رہی ہیں آپ؟ یہ پیسہ جج پہ کیوں الزام لگاؤں؟ جج نے چھوڑا ہے نا, یہی آپ کہہ رہی ہیں, جج نے چھوڑا ہے نا. جہانگیر ترین سے نہیں, ایک مجھے بتائیے, جہانگیر ترین جو ہیں وہ لودھرا میں پکوڑوں کی دکان چلاتے ہیں. ہلو نہیں, ایک منٹ پہلے مجھے بتائیے نا, جہانگیر ترین صاحب بی بی ایک بتائیے, جہانگیر ترین صاحب کی لودھرا میں یعنی پکوڑے کا کھوکھا ہے, وہ کیوں نہیں صادق اور امین قرار پائے؟ ان کے پاس بھی بہت پیسے ہیں. ان کے پاس بھی بہت پیسے ہیں. سر جی یہ پاکستان صادق نہیں تو پاکستان یہی ہے نا کہ ہمیں اپنے ہی نہیں, آئی ایم سوری, آپ نے پتہ نہیں کہاں جرنلزم سیکھا ہے. اگر ایسا جرنلزم سیکھا ہے تو خدا ہمارے ملک کو ایسی صحافت سے محفوظ ہی رکھے. اور مجھے بھی آج اپنے آپ کو صحافی کہلوانے پہ کافی شرم محسوس ہوئی. میں بہت شرمندہ ہوں کسی کے پیسے ہونے سے. اگر پیسہ کام آتا ہے تو جہانگیر ترین کا کام کیوں نہیں آیا؟ وہ تو ہے نا. نہیں بیوی نہیں, یہ باتیں یہ ہم لوگوں نے لوگوں کے ذہن میں ڈالی ہے. یہ ہم نے یہ ٹیلی ویژن پہ بیٹھ کر ہم نے گمراہ کیا ہے. ہمارے دل میں جو آتا ہے ہم بولتے ہم کو جو مرضی. بھائی اگر پیسے کی بات ہے تو صادق مطلب کہ جہانگیر ترین کا کیوں نہیں کام آیا؟ میں تو سمپل سی بات کر رہا ہوں. اگر پیسے کی بات ہے تو ذوالفقار علی بھٹو کو کیوں باتیں ہوئی؟ نہیں صحیح, کیا اس سے زیادہ ہے نواز شریف کو بھی آج بھی؟ نکالو دونوں کے ایسٹس, مقابلہ کرو. نہیں آف کورس ناٹ, کیا مطلب, یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے نا. ایسٹس کی بات بھی نہیں ہے, امیر غریب کی بات نہیں. مفتی صاحب ایک 2 رکنی بینچ تھا, اور دیکھو کتنے غریب آدمی ہیں. کون؟ جنرل مشرف. ہاں وہ تو بہت ہی غریب ہے نا, باہر رہتے ہیں غربت میں, دبئی کی غربت میں رہتے ہیں. ان کے پیسے کام آئے ہیں یا کوئی اور چیز کام آئی ہے؟ نہیں پتہ نہیں. یعنی اس طرف نہیں جائیں گے, بس ایک بنا لیا وہ غریب آدمی جو ہے. ایک بات کیا کسی اور کو کبھی کسی غریب آدمی کو کسی کیس میں بیل نہیں ملی کیا؟ فار گاڈ سیک, عدالتی نظام ہے, آپ جج پہ کس قسم کے آپ جاؤ. یہ اسلام آباد میں چلو کل کچہری میں, وہ یار ایک غریب آدمی بھی پکڑا گیا ہو, وہ 5,000 8,000 کچھ نہیں یار, اس کی بیوی جو ہے وہ زیور بیچ دے گی, 2 کڑے بیچ کے, ایک وکیل کر کے ضمانت کرواتی ہیں یار, روزانہ ہوتی ہے. اچھا چھوٹے موٹے یہ جو وارداتیں کرنے والے ہیں ان پہ کوئی 35-40 کیس چل بھی رہے ہوتے ہیں. بالکل صحیح ہے. ہاں, اور 36واں کر کے بھی پھر بھی ضمانت دے کے آتے ہیں. جاتی یہی ہے نا کہ جب آپ کو فیصلہ اچھا لگے تو عدلیہ آزاد ہے, اور جب نہیں ہے تو پھر کوئی اور شریف. ہاں اس کیس میں یس. اچھا نواز شریف کے کیس میں تو یہ ہے نا, ہر چیز بڑی کلیئر تھی بھی. کہاں تھی؟ اگر کلیئر ہوتی نہیں تو سپریم کورٹ کیوں بھیجتا؟ سپریم کورٹ نے اوکاما کا کہا تھا, اور کہتے ہیں کہ اوکاما کے علاوہ بھائی صاحب یہ آپ کے جرائم ہیں, لہٰذا نصرت صاحب مجھے 100% کسی بات کا یقین ہو, اگر میرے پاس اس کا ثبوت نہیں ہے تو عدالت تو کچھ نہیں کر سکتی نا. اتنی سی بات ہے جو بات نہیں سمجھ پاتے لوگ. نہیں سمجھیں گے نا, اس لیے کہ چھوٹ کیوں گیا. بس وہ اس وقت اچھا لگا تھا وہ, کیونکہ وزیر اعظم صاحب گئے سعودی عرب, اور ہمارے جو جج نہیں, اور دوسرا یہ کہ پیسہ شاہ سلمان نے فون کر کے انہیں کہا کہ آپ ذرا چھوڑ دیں, ذرا نواز شریف. خود اپنے اداروں کی توہین کرتے ہیں. نصرت صاحب میں نے ٹی وی پہ مختلف چینلوں پہ لوگوں کا یہ کویسچن سنا کہ لوگ کہہ رہے تھے کہ یہ جو جج صاحب ہیں ان کا تو کچھ تعلق ہے پرانا. ارے بھائی وہ تو اس نے عدالت میں کہہ دیا تھا, اس نے پروسیکیوٹر نے, تو اس کا جو اچھا اس کا جواب کوئی نہیں میرے بتاتا. وہ آنریبل جج صاحب نے کہا کہ بھائی عدلیہ کی تحریک میں میرا سب سے قریبی تعلق جو تھا وہ تو عمران خان صاحب کے ساتھ تھا. ہاں ہی سیڈ دیٹ ایبسولوٹلی, اور فیکٹ ہے یہ. اطہر من اللہ صاحب اس وقت لائر تھے, ان کا بڑا انہوں نے کہا یہ عدالت میں. اور میں اس زمانے میں بہت ایکٹیولی کور کر رہا تھا وہ پورا واقعہ. یس
He was closest to इमरान खान। तो लॉयर्स मूवमेंट में तो बीबी, लेकिन वो एतजाज के करीब भी हो सकते थे ना। ठीक है, मगर नहीं थे वो इमरान खान साहब के, यानी पिया मिलान के लोगों के साथ हो सकते थे। हाँ हाँ, सब लोग इन्वॉल्व थे, बिल्कुल ठीक। उन्हें जाकर रोजाना की बताते थे कि क्या आप क्या करना है। चल यस, सही। हाँ, मतलब बाय हिज ओन एडमिशन उन्होंने खुद ये बात कही है और फैक्ट है ये, मतलब मैं गवाही दे रहा हूँ। सही। बस चलें, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपनी गुफ्तगू जारी रखेंगे, हमारे साथ रहिएगा। हमें ट्वीट जरूर कीजिए, हमारा ट्विटर हैंडल है बोलबोल_पाकिस्तान_। अच्छा, तो मैं जल्दी से ये एक बात एक्सप्लेन कर लूँ कि एक बहुत वाज़ेह सी बात है जो कहते हैं एकदम से सरगर्मी, गहमा गहमी, ढोल ढमक्का, वो हो ही नहीं सकता। क्यों? एक तो वैसे ही वो रहा हुए हैं, दूसरा भी मुहर्रम के दिन अभी। यस, और अभी उसके बाद उन्होंने जाना है, उनकी बेगम साहिबा का चेलम भी नहीं होना, बेगम साहिबा का अभी चेलम है अभी तो। अच्छा, सैकड़ों ऐसे लोग हैं पूरे मुल्क में, हाँ, जिसमें बहुत सारे कई यानी कि इनकी अपनी पार्टी के बड़े तकड़े रहनुमा भी, हाँ, बहुत सारे नामवर वकला, बहुत सारे नामवर लिखारी जो जनाजे में गए, उनको बेचारों को जनाजा भी यानी सफ नहीं मिल पाई। नहीं तो ताजियत के लिए अभी तो लोग जाते रहेंगे ना। अब ये कि वो ये चाहेंगे कि वो जाती उम्रा में रहें और ताकि लोग चेहलम तक और अपने ग्रीफ को, अपने गम को वो हैंडल कर चेहलम तक तो मेरे ख्याल में वो अब इसी मोड में वो गहमा गहमी नहीं होगी ना। फिर हमें आई देखा जी यही तो डील हुई है। नहीं, लेकिन क्या आप चुप करके बैठेंगे, कोई जलसा जुलूस नहीं करेंगे? कहाँ लिखा है? में अभी तो 15 दिन भी नहीं हुए भाई, अभी 15 दिन नहीं हुए, वो इंतजार करेंगे कि बेगम साहिबा का, और उसमें एक सबसे अहम जो एक उनकी समाजी जिम्मेदारी है कि मिसाल के तौर पर आपका उनके साथ का दूर परे का भी को वास्ता जब लोग आते हैं तो फिर आप तो लोग फिर आपसे फिर आप उनसे मिलते हैं, आप कहते हैं सर वो जनाजे में भी हाजिर हुआ था लेकिन वो मियां साहब बिल्कुल बहुत लोग थे आपसे उस वक्त हो नहीं पाई मुलाकात, उस वक्त ही मैं मुजाहिर तो अब बैठ के कोई और मुख्तलिफ बहुत से लोग जाएंगे नुसरत साहब, तो जाहिर है कि इन्हें उनको अटेंड करना है। अच्छा, उसके बाद आपको याद होगा जेल में भी मियां साहब को जाना पड़ा था अस्पताल। हाँ जी, फिर जब वो लाहौर गए तो गए, सो ही हैज दैट मेडिकल हिस्ट्री एज वेल। दिल के मरीज हैं, प्रोबेबली वो ये भी चाहेंगे कि उनका एक प्रॉपर चेकअप इन दिनों में चेकअप हो पाए और उसका कोई जो हो सके। इसी तरह मरियम साहिबा जो हैं ज़ाहिर है अपनी वालदा से बहुत ज़्यादा अटैच थे, अभी तो वो मॉर्निंग में है बेचारे। अपने बच्चे जो अपनी नानों से बहुत ज़्यादा अटैच थे, ज़ाहिर है कि वो उनको अभी तो वो पूरा खानदान ही ग्रीव कर रहा है ना, अभी तो वो ग्रीविंग मोड में करेंगे या कि वो इनके ढोल ढमक्का ये वो करेंगे। ठीक है, इसीलिए वो निकले हैं जेल से, तो वो जहाज खड़ा था चौधरी मुनीर का, दे वांट टू गो टू लाहौर। लेकिन इसको भी कि पहले शाह को डाला, आप जब अगर खामोश रहेंगे ना चेलम का इंतजार, कोई हम इतने जालिम लोग हैं खुदा की कसम से, हम ऐसे कूफा वालों को बुरा कहते रहते हैं, अपने अपना कंडक्ट नहीं देखते। हमारा भी काफी उन्हीं से मिलता जुलता है। जी एक कॉल है जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी, असफन बात कर रहा हूँ सर गुजरांवाला से। जी भैया हुकुम। अच्छा सर, सिर्फ मैं इतना ऐड करना चाहूंगा कि सर इलेक्शंस तक उन्हें अंदर रखना था मकसद, ताकि इलेक्शंस मनूवर किया जा सके। किसने उनके रखने से क्या हुआ? आप वोट उन्होंने डालना दी गई। देखिए जब एक मेरी इल्तिजा सुन लेना यार, मेरी बात सुने खुदा के लिए मेरे भाई असफन साहब, सजा सुना दी गई। जब सजा सुनाई गई जिस दिन, क्या उस दिन मरियम बीबी और नवाज शरीफ साहब यहाँ थे? नहीं थे ना सर, वो नहीं थे ना, तो वो लंदन में ही रुके रहते फिर। सर इलेक्शन मेरी बात सुने, वैसे अगर उनको सजा ना होती तो वो लंदन में ही रुकते थोड़े दिन, अपनी वालदा और बेगम साहिबा के सजा उनको अदम मौजूदगी में सुनाई गई क्योंकि वो यहाँ थे ही नहीं। उन दोनों ने फैसला किया दुरुस्त, और वो इतने बच्चे नहीं हैं। नवाज शरीफ साहब इस मुल्क के 3 मरतबा वजीर आजम रहे बीबी भैया। जी सर, उन्हें पता था कि हम जब एयरपोर्ट उतरेंगे तो हम गिरफ्तार हो जाएंगे। बात है ना, मुझे ये बताएं, आपने उनको अगर वोट करना था तो वो कैंपेन उन्होंने की या नहीं की, उससे जैसे नवाज शरीफ साहब के वोटर पे क्यों असर पड़ा? आप अगर उनके वोटर हैं, आप तो फिर भी गए होंगे नवाज शरीफ साहब को वोट करने के लिए। तो दूसरा ये कि शायद अगर सजा ना होती मेरे भाई, तो शायद वो बेगम साहिबा के साथ ही थोड़े दिन और रुक जाते, वो शायद उस वक्त आते ही ना, हो सकता है वो इलेक्शन के बाद ही वापस आते, सजा ना होती तो।
वोटर जो 15 से 20% जो होता है स्विंग वोटर होता है वो देखता है इलेक्शन वाले दिन क्या सिलसिला था? वो ये देखता है, बुरा ना मानिएगा, हाँ, कि जीत कौन रहा है। सही कह रहे हैं आप। सच्ची बात खुल के करनी चाहिए। वो लोगों ने देखा कि जी इस दफा जो है दूसरी तरफ कार्ड जो है वो इमरान खान के पास अच्छे हैं, उन्होंने कहा चलो जी जड़ा जिते ओदे नाल। दूसरा, हाउ डू वी नो नुसरत साहब के सजा ना होती कि उस वक्त वो बेगम कुलसूम नवाज साहिबा के पास ना रुकते थोड़े दिन और? हाउ डू वी नो दैट? तो सुनाई जा चुकी, वो आए ना तो उनका सगा भाई एयरपोर्ट ना पहुंच पाया। हाँ, तो सही कह रहे हैं आप। क्या यार बातें कर रही हो? मुस्लिम मस्जिद से हाँ हाँ, यस यस, आपने एयरपोर्ट पहुंचना है तो फंस गए ना। तो शहबाज कहा, शहबाज शरीफ, शहबाज स्पीड, वो खुद नहीं आया। अब जब सगा भाई ना है तो आम आदमी कहेगा यार दादा भरा बकरी हो गया, मैं पागल है गया, मैं बाहर आऊँ, अल्लाह खैर सल्ला, एज सिंपल। जो बात करनी है सॉलिड वो को करेगा नहीं। अब हर बंदा कवर कर रहा है ये वो उधर चल यहाँ के वो, और वही अब ढोल ढमक्का, अल्लाह का शुक्र जमहूरियत जीत गई। ना आज पहुंच गए शहबाज शरीफ साहब जेल, कम से कम उनको लेने, इतना इसलिए कि जमहूरियत जीत गई। चलें जी, आज का प्रोग्राम खत्म करते हैं, आपको फिर मिलेंगे मंडे को। तब तक के लिए इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।